ابراهيم، بہرحال انتہائی افسوس کے ساتھ ہم کو یہ اطلاع ملی ہے کہ علامہ طالب جوہری جو دائی اجل کو لبیک کہا ہے، جنہوں نے بہرحال عالم تشیع اور عالم اسلام کے لیے بہت بڑا خسارہ ہے، ایسی عظیم شخصیت کا فقدان ہمارے درمیان سے، اتنے بڑے متکلم، محدث، مفسر، خطیب بے بدل، واقعا جن کی خطابت ہمارے لیے مشعل راہ تھی، ان کی آوازیں ہمیشہ ہمارے کانوں میں گونجتی رہیں گی، ان کے وہ کلمات، ان کی وہ باتیں، ان کی وہ گفتگو، حسین اور خوبصورت گفتگو صدیوں یاد رکھی جائے گی۔ خدا غریق رحمت کرے، ان کے درجات کو بلند کرے، اعلیٰ علیین میں جگہ دے۔ اور واقعاً یہ ایسا خسارہ ہے، ایسا نقصان ہے کہ کوئی بھی چیز اس کو پر نہیں کر سکتی۔ عالم کی موت عالم کی موت ہوتی ہے۔ ہم اس سلسلے میں بہرحال تمام مومنین کی خدمت میں تسلیت اور تعزیت پیش کرتے ہیں، خاص طور سے امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی خدمت میں تعزیت پیش کرتے ہیں، چونکہ وہ امام زمانہ کے ایک عظیم سپاہی تھے جو دین اسلام کی خدمت خطابت کے ذریعے انجام دے رہے تھے، مشعل راہ تھے، نمونہ عمل اور آئیڈیل کی حیثیت رکھتے تھے، ہماری قوم کی شناخت اور تشخص تھے، خصوصاً بر صغیر اور جہاں جہاں بھی اردو زبان کے افراد ہیں ان کے لیے واقعاً ایک تشخص کی حیثیت رکھتے تھے۔ بہت دین یاد آئے گی، ایک زمانے تک یاد آئے گی، لیکن کیا کیا جائے، موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے کسی کو مفر نہیں ہے۔ سگدم طائران خوش الحان کہتے ہیں کل من علیہا فان۔ السلام۔